Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد وبارك وسلم عليه السلام عليكم ناظرين آج ہم ایک سبق آموز واقعہ سچا واقعہ جو ہے اس کی ذکر کریں گے آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ جس اگر ہمارا ضمیر بیدار ہو جائے تو اللہ کرے ہمیں اصل سوچ عطا کرے اور اچھی چیزوں کی طرف اچھی باتوں کی طرف اچھی حقیقتوں کی طرف ہماری سوچ لگ جائے ایک نام بھی مظفر تھا رہتے بھی مظفر نگر میں مظفر نگر ہندوستان میں ایک ڈسٹرکٹ ہے پتہ نہیں اس وقت مجھے یاد نہیں جھارکھنڈ میں ہے یا اتر پردیش میں ہے پورا نام تھا نواب مظفر علی خان مظفر نگر آج کل ہندوستان میں ایک ضلع ہے ان بلے وقتوں میں نواب صاحب کی جاگیر تھی نواب صاحب کو تعمیرات کا شوق تھا اس شوق برحالی کے لیے اپنے ایک وسیع و عریض باغ کے بیچوں بیچ ایک بنگلہ بنا دیا بنوایا خرچ بھی خوب کیا اور نگرانی بھی خوب کی بن کر تیار ہوا تو دیکھنے والوں نے کہا کہنے کو تو یہ بنگلہ ہے مگر حقیقت میں محل ہے واقعتاً تھا بھی ایسے ہی لوگ دیکھتے ہیں اور دانتوں تلے انگلیاں دبا لیتے تھے نواب صاحب کا ارادہ تھا اس کا ابتدا بڑی شان و شوکت سے کریں گے اسی ارادے کے پیش نظر صفائیاں دلہائیاں وغیرہ ہو رہی تھی ریشمی پردے اور فرش فروش بچھائے جا رہے تھے آرائش و زیبائش کا کام آخری مراحل میں تھا کہ انہی دنوں مظفر نگر کے رہائشی ایک غریب آدمی کی بیٹی کی شادی طے پا گئی لڑکے والوں نے کہا ہم بارات میں 100 آدمی لائیں گے لڑکی والوں کی پریشانی تھی کہ 12 ٹھہرائیں گے کہاں اس زمانے میں مریض حال تو تھے ہی نہیں غریب باپ اسی سوچ اور فکر میں غلطاں تھا کہ ایک خیر خواہ سیانے نے کہا 12 ٹھہرنے کی جگہ تو ہیں جگہ تو میں پتہ دیتا ہوں لیکن اگر اس میں آ گیا غریب باپ نے حیران اور سوالیہ نگاہوں سے اس خیر خواہ کو دیکھ کر پوچھا لیکن اگر کیا اگر تمہاری قسمت اچھی ہو تو نواب مظفر خان مان جائیں گے کیا مطلب یہ کہ نواب صاحب نے جو ایک نیا بنگلہ بنایا ہے وہ بالکل خالی ہے انہوں نے ابھی اس میں رہائش اختیار نہیں کی ایک دو دن تمہاری بیٹی کی بارات ٹھہر جائے تو کوئی مسئلہ نہیں صفائیاں وغیرہ تو ویسے بھی اچھی ہو رہی ہیں نواب صاحب رحم دل اور غریب پرور آدمی تھے لڑکی کا باپ نواب صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا اور بڑی خجالت سے اپنی حاجت پیش کی نواب صاحب نے بنگلہ میں دے دوں گا مگر ایک شرط ہے نواب صاحب نے تو منہ پکا کر کے کہا سرکار میں غریب مسکین آپ کی شرط کیا پوری کر سکتا ہوں ویسے جو حکم دیں گے پورا کروں گا کریم بخش اس آدمی کا نام تھا کریم بخش عرف کریموں نے ہاتھ جوڑ کے کہا نواب صاحب مسکرائے اور فرمایا جتنے دن 12 ٹھہرے گی اس کا 3 وقت کا کھانا بھی میری طرف سے ہوگا کریم بخش کی آنکھوں میں احسان مندی سے آنسو آ گئے اس نیک پگڑی کے پلوں سے آنسو پونچھتے ہوئے کہا
नवाब साहब आपने मुझे खरीद लिया। नवाब साहब ने कहा, मियां करीमू अब मेरे बंगले का इब्तिदा तुम्हारी बेटी की बारात से ही होगा। ये लो चाबियां और जहां मजीद सफाई की ज़रूरत हो खुद ही कर लेना। बारात दो दिन बंगले में ठहरी और जर्दे पुलाव और वगैरह वगैरह अच्छे अच्छे खाने की देगें पक पक कर आती रहीं। रुखसती के वक्त औरतों बच्चों समेत हर बाराती को एक एक जोड़ा भी नवाब साहब की तरफ से दिया गया। बारात रुखसत हुई तो करीम बख्श एहसान के बोझ तले दबा, शुक्रिय के एहसास में डिबडिबाती आँखों से नवाब साहब की खिदमत में चाबियाँ वापस करने आया तो नवाब साहब ने चाबियों का गुच्छा लौटाते हुए कहा, वापस दिया चाबियों का लुटा, मियाँ ये बुगला तो बाग समेत हमने तुम्हारी बेटी को दे दिया, बल्कि उसी वक्त दे दिया था जब तू बारात ठहराने के लिए के इजाज़त लेने को आए थे। ये एक सबक का मौजूद है।